अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मान नौमान। नाज़रीन, एमकेएम के रॉ से ताल्लुकात और मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से तहकीकात में ताउन के लिए एफआईए ने मुस्तफा कमाल और सरफराज मर्चेंट से राब्ता किया है और इन दोनों से इस हवाले से तफसीलात भी मांग ली गई हैं। हारून साहब, मुस्तफा कमाल के आइंदा 24 घंटे में डायरेक्टर एफआईए से मुलाकात मुतवक्के है और सरफराज मर्चेंट भी ये कह रहे हैं कि उनके पास शवाहिद मौजूद हैं। ये दोनों कितनी मदद कर सकते हैं एफआईए की? एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही। हुकूमत के पास खुद बहुत शवाहिद मौजूद हैं, आईएसआई के पास हैं, एमआई के पास हैं, ला तादाद शवाहिद, कोई हद ही नहीं है। तो फिर क्या वजह? सरफराज मर्चेंट पे बस वो डिसीजन नहीं कर सके। वो नवाज शरीफ ने तो उनके 5 जो टेररिस्ट रिहा कर दिए थे 96 में, जब हुकूमत बनी है। फरवरी 97 में शायद बनी थी, नवंबर में इलेक्शन हुए थे। तावान दिया था उन्हें। अपनी मसलहतें हैं, देखते हैं सूट करते हैं। मिलिट्री लीडरशिप ये करती रही है, मुशर्रफ के जमाने में ये हुआ है। उसके अलावा मिलिट्री लीडरशिप कमजोरी का मुजाहरा करती है। जब अंदर खौफ हो, मसलहतें हों। मर्चेंट के पास तो हैं कुछ एविडेंस, उसने तो वो तकरीब वो बताएगा कौन कौन लोगों से मिला। वो अदालत में साबित करने के काबिल होंगे या नहीं दूसरी बात है, लेकिन अगर ये साबित करना चाहते हैं तो उसकी अपनी तकरीरें हैं कि जाके वहां मश्क करो फायरिंग की और ये करो, और काश के राह वाले हमारी मदद करते। फिर उसकी वो तकरीर है कि क्या में पाकिस्तान जो है, ये आईएसआई इस काबिल है कि अजीत डोभाल की तकरीर अपने लोगों के दरमियान रिकॉर्ड करके तो सारे दुनिया को सुना सकती है। तो ये काम नहीं कर सकती ये ऐसे। अगर ये करना चाहें, देखिए फैसला करना है पॉलिटिकल लीडरशिप ने, अगर ये करना चाहें, ये कोई चीज नहीं है साबित। एमकेएम नहीं है रा के एजेंट, एक आदमी है, उसके साथ कुछ साथी हैं। एमकेएम तो एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसको लोग वोट देते हैं, बल्दियाती इलेक्शन हो या जो भी जनरल इलेक्शन हो, जो भी, वो तो एक दूसरे उस। देखिए ये बड़े सगीर की तारीख यह है कि बहुत से पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म्स को टेररिज्म के लिए इस्तेमाल किया गया है। एक मौके पर नहीं कि मकातबे फिक्र को इस्तेमाल किया गया है। और हमारी तारीख ये है कि यहाँ ईरान करता रहा मदद, सऊदी अरब करता रहा और बारह मुल्क करता रहे, कभी किसी ने किसी को रोका ही नहीं है। अफगानिस्तान से आते हैं टेररिस्ट, एनडीएस के कबाइली इलाके में घूमते फिरते हैं इंडिया के लोग। अगर ये तहैया कर लिया जाए, एक दिन में तो नहीं होता, सबका ट्रायल भी हो सकता है और बहुत से पकड़े भी जा सकते हैं और ये जान ही छूट जाए इस मसले से। अच्छा, अभी सब जैसे कि हारून साहब कह रहे हैं कि और भी सबूत, पहले से ही बहुत सारे सबूत हैं। अब आपको लगता है कि इस तफ्तीश में जो कि मुस्तफा कमाल और सरफराज मर्चेंट से की जाएगी और वो शवाहिद या सबूत अगर उनके पास हैं पेश करेंगे, कोई नई बात भी सामने आ सकेगी? देखिए, एक तो ये है कि इन अगर अपनी नवीयत में जो रा का इल्जाम है एमकेएम का या अल्ताफ हुसैन से उनका ताल्लुक जो है, वो कोई पुराना इल्जाम नहीं, वो कोई नया इल्जाम नहीं है, बहुत मुसलसल एक तवील अरसे से लगाया जा रहा है। मैं पहले भी अर्ज कर चुका था कि असलम बेग साहब की खिदमत में ये पेश किया गया था, बाकायदा कुछ एविडेंस भी दिए गए थे उस वक्त जो ऑफिसर्स थे। उन्होंने कहा था, तो असलम बेग साहब ने कहा था कि आपकी जो एविडेंस है और आपकी जो इन्फॉर्मेशन है मुझे ठीक नजर नहीं आ रही और आपने कुछ ज्यादा जल्दी की, चेक ही नहीं की उसने, तो ब्रीफिंग के दौरान कह दिया, और ज्यादा जल्दी की है आपने नताइज अखज़ करने। उसने जल्दी नहीं किया बेग ने, उसने ब्रीफिंग के दौरान कह दिया कि ये जी बिल्कुल ऐसा ही हुआ, ऐसा ही हुआ था। अच्छा, उसके बाद उन्होंने 2 अफसरों को भेजा अल्ताफ हुसैन साहब के पास कि वो जनाब अब्बासी शहीद अस्पताल में जाएं और उनसे मिलें और वहां पे जाके अल्ताफ हुसैन साहब की वो जो अल्ताफ हुसैन साहब के तहफुजात हैं एजेंसीज के खिलाफ, वो दूर करें। तो ये दोनों अफसर वहां पे गए और उन्होंने कहा कि जनाब हम आपकी, उस वक्त भी बात यही चल रही थी कि जनाब पार्टी टूट जाएगी, ये निकल रहा है, वो निकल रहा है। तो उस वक्त अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा था कि जनाब अच्छा ठीक है, अगर आप मुझे यकीन दिलाते हैं तो नहीं ऐसा होगा, मैं यकीन कर लेता हूं इस बात पे। खैर, इसके आगे बहुत सारी, अच्छा ये तो है वो पहली चीज जो ऑन रिकॉर्ड आई थी। उसके बाद फिर ये सारी चीजें अखबारात में आना शुरू होगी, फाइलों से निकल के अखबारों में आ गई। देखिए, फिर अब उस वक्त अब सोचना है, ये आपको सोचना पड़ेगा कि क्या उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर जो मियां नवाज शरीफ थे, क्या उन्हें पता था इस सारी बात का? बिल्कुल पता था उन्हें, यकीनन अगर पता होगा, प्राइम मिनिस्टर थे। उसके बाद जब उसने तकरीर की अल्ताफ हुसैन में, जिसमें तारीख इंसानी की सबसे बड़ी गलती करार दिया, यानी कोई शैतानी काम हो गया है, इंसानों ने इतना बड़ा जुर्म 40,000 साल में नहीं किया था जितना पाकिस्तान बना के किया, जो वोटर से बना था। तो जनाब अगले दिन उसको एम्बेसी में खाना दिया, बिल्कुल ऐसे हुआ। ये हुकूमतें थी, इनकी क्या हुब्बे-वतनी है जी, इनके कोई फ्लैग्स और फ्रंटियर्स नहीं है, इनकी कोई दौलत यहां नहीं है, इनकी औलादें यहां नहीं, इनका मुस्तकबिल यहां नहीं है, ये चले जाएंगे यहां से। अच्छा, तो उसके बाद अब नवाज शरीफ साहब से, अब अगर तो 92 को आप स्टार्टिंग पॉइंट मान लें,
تو پھر تو نواز شریف صاحب سے بھی تحقیق کرنی چاہیے. وہی ہارون صاحب والی بات کہ انٹرنلی ثبوت موجود ہیں. آپ اس وقت خود چودھری جو نثار علی خان ہے یہ اس کیبنٹ کے حصہ تھے. چودھری شجاعت موجود ہیں, اسلام آباد میں رہتے ہیں, لاہور میں رہتے ہیں, گجرات میں رہتے ہیں. ان سے پوچھیے آپ اس کو کیسے دیں. نہیں تو پبلک پریشر سے دیکھیے, حالات کسی کے اختیار میں نہیں ہوتے. تقدیر الہی کیا ہے, حالات کا رخ بدلتا ہے اور سب اس میں بہہ جاتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں یہ حکمران ہے, کوئی حکمران ہوتا ہے, اسے تو کبھی نجات ہی نہیں ہوگی, اور پھر وہ تنکے کی طرح اڑ جاتا ہے. یہ ایک دم کرنا تو پڑے گا, اس لیے کہ حب وطن ایک بہت بڑی طاقت ہوتی ہے. جنون حب وطن ایکسپلائٹیشن کے لیے نہیں کہ آپ اس کا نظر ناروا استعمال کریں, لوگوں کو غدار قرار دیں بلا وجہ. اختلاف تو لوگوں کا حق ہے, پالیسیوں پہ جو اختلاف ہے. مہاجروں کے معاملے میں ایک بڑا کنفیوژن ہے بھائی. ان کے حقوق غصب کیے گئے ہیں, کوٹا سسٹم, یہ وہ ملازمتیں, محرومیاں, مجبوریاں ہر ملک کے ہر حصے میں ویسے ہوئے ہیں. اتنی بڑی کمیونٹی, پھر ان کو نگلیکٹ کیا گیا ہے. بھٹو کے دور میں کراچی میں کوئی ترقیاتی کام نہیں, سارے نیشنلائزیشن ہو گئی تھی. بعد میں بھی یہ صورتحال رہی تو بھائی ان کو نوکریاں نہیں مل رہی, اور بہت سے مسائل ہیں. تعلیم میں داخلے نہیں مل رہے, نوکریاں تو چھوڑ دیں. وہ ایک ان کا حق ہے کہ اپنے ایک پولیٹیکل. اچھا 35 اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن بنی ہوئی ہیں, بلوچ, چترالی, سندھی, فلاں فلاں فلاں. تو یہ کیوں نہ بناتے اس میں, تو فطری تھا کراچی یونیورسٹی میں. اب ان کو کچھ حقوق ہیں, کوئی مسائل ہیں جو جائز باتیں ان کی مانی جانی چاہیے, بغیر تشدد کے مانتا تو کوئی تھا نہیں. ایک تو یہ, پھر ان کے ایم این اے ایم پی ہیں, ان کے ایم این اے ایم پی ٹیررسٹ تھوڑی ہے, وہ مڈل کلاس کے لوگ ہیں, پڑھے لکھے, اپنے وہ حقوق کی بات کرتے ہیں, تلخ لہجے میں کرتے ہیں, جیسے بھی کرتے ہیں. شخصیت پرستی ہے, ذرا زیادہ ہے. جو قائد کا جو غدار ہے, موت کا حقدار ہے. پھر تو یہ نا اس کو پارٹی سے نکال دے, وہ تو ہمارے اس رشتے میں ہے. اس نے اس کو پلان بھی کیا الطاف حسین نے. باقی یہ لوگ قتل و غارت میں ملوث نہیں تھے. ان کے اچھا ایک چیز, اب تفتیش شروع ہوگی, ایسی بہت سی تفتیشیں پہلے بھی ہو چکی ہیں, کیا یہ تفتیش کنکلوسو ثابت ہو سکے گی؟ میرا بھی خیال یہ تفتیش ہوگی, اور میں سوچی سمجھی رہی ہے کہ یہ تفتیش ہونی بھی نہیں چاہیے. کیوں؟ اس کی وجہ میں کل والا ہی اپنی رائے دہراؤں گا کہ دیکھیں ایم کیو ایم ایک بڑی پارٹی ہے اس طرح کی, اور پھر چودھری نثار, اگر چودھری نثار علی خان صاحب کرتی ہے, جیسا کہ ہارون صاحب نے کہا کہ بڑوں کو سزا نہیں ملنی چاہیے, یہ ایم کیو ایم پر نہیں ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ ایم کیو ایم اور الطاف حسین یہ ہم مانی الفاظ ہیں, ہمانی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے تفتیش کرنی ہے چودھری صاحب نے, تو پھر وہ جو چاہیے کہ وہ آئینے کے سامنے کھڑے ہوں اور اپنے آپ سے پوچھیں کہ کیا انہیں یہ چیزیں آج پتا چلی ہیں یا 1992 میں. ان کا مسئلہ نہیں ہے جی, مسئلہ ہمارا ہے, ایک ملک کے عام شہری کا مسئلہ ہے. ان کا مسئلہ نہیں ہے, ان پہ تو پریشر آیا ہے نا, یہ تو میڈیا نے پریشر ڈالا نا, سچویشن ایسی پیدا ہوئی. اور کہاں سے شروع ہوا؟ انٹرسٹنگلی برٹش میڈیا سے, بی بی سی سے, برطانوی اخبارات سے, انڈین اخبارات سے. سچائی تو چھپ نہیں سکتی, ایک دن وہ ہر چیز نے, ایک دن تاریخ اپنے دامن میں کوئی راز نہیں رکھتی, اور تاریخ کسی کے ساتھ نہ ناانصافی کرتی ہے نہ کسی کے ساتھ نرمی برتتی ہے. ایک مہلت ہوتی ہے ہر ایک کی ختم ہونی. یہی ہیگل کی کل فلسفی ہے نا, تھیوری آف تھیسس اور اینٹی تھیسس, یہی ہے نا کہ جو آدمی کی خرابیاں ایک دن ظاہر ہوتی, وہ تو خدا بن بیٹھا تھا الطاف حسین. ابھی بھی اس نے کہا, یہ اس میں ہے, وہ میرے موبائل میں ہے, کہ اس نے میرے ساتھ وہ کیا جو ابلیس نے اللہ کے ساتھ کیا تھا. اللہ اکبر, کمال ہے. وہ تو لوگوں کی تقدیروں کے فیصلے کرتا تھا نا. کسی کا بڑا اچھا جملہ میں نے سنا, اور جملہ یہ ہے کہ ماضی کے شہریوں کو مستقبل کے ویزے نہیں ملا کرتے. اچھا, بات یہ ہے کہ اب ہمیں ماضی کو چھوڑیں, ایک دوسرے کے ساتھ غدار کریں, چاہے وہ یہ جاری چل پڑے, کچھ چاہے وہ جاری چھوڑ دیں, چاہے وہ یہ جاری رکھیں. نہیں جاری کیوں رکھے, آپ اپنے آپ چوکیدار قوم فیصلہ کرے گی. نہیں, یہ پالیسی بنائی جائے جیسے ساؤتھ افریقہ میں تھی, مگر وہ تھی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن. ایک ہے زرداری صاحب کی ریکنسیلیشن, لوٹ مار کرو, سب کھاؤ پیو, عوام پہ لعنت بھیجو, مرنے دو, سڑنے دو. ایک یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن. یس, اگر قوم اس پہ اگری کرتی ہے, پارٹیاں اس پہ اگری کرتی ہیں, نیشنل ڈیبیٹ ہوتی ہے, بنا دیں, ماضی کو بھول جائے, ماضی کے گناہ, مگر اس کا اعتراف کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ ہم ناظرین, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے آئی جی سندھ غلام حیدر جمالی کو ان کے عہدے سے برطرف کر دیا گیا ہے.
मुस्तफा कमाल और सरफराज मर्चेंट से राब्ता किया है और उनसे तफसीलात भी मांग ली हैं। इसी हवाले से बात करने के लिए हमने राब्ता किया है। टॉप इंटेलिजेंस ऑफिसर रहे हैं और दिफाई तज्जियाकार हैं मेजर रिटायर्ड आमिर साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। असातीरी किरदार है हमारी तारीख का। देखिए मेजर साहब जो है ना, अभी उनसे बात करते हैं। इनके बारे में जनरल हमीद गुल कहते थे कि ये एक पूरी इंटेलिजेंस एजेंसी है। बहुत से ऑपरेशन का मौका नहीं है, बहुत से ऑपरेशन उन्होंने किए हैं जो यादगार हैं, जो पढ़ाए जाते हैं। और उसमें इन्होंने एक ऐसे शख्स को पकड़ लिया था जो जनरल ज़ियाउल को कत्ल करने के लिए इजराइल से भेजा गया था और वो पॉइजनस गैस थी, बाद में उसी से उसका कत्ल हुआ। और मेरा ख्याल है कि वो अमरीकी थे जिन्होंने इस्तेमाल किया, इजराइली भी हो सकते हैं। भाई इस वक्त हमारा मौजू नहीं है। हमारा मौजू ये है कि मेजर साहब ये फरमाएं कि एक आपकी ऑनेस्ट ओपिनियन क्या, आपने जाहिर है तवील अरसा इस पर सोचा भी होगा और आप पावर कॉरिडोर्स में भी रहे हैं, आपकी बड़ी रसाई रही है ISI में ऊपर की सतह तक, और बड़ी आप इस डिबेट में शामिल भी रहेंगे। ये क्या ये इल्जाम दुरुस्त है राज से इनके ताल्लुक का? सर कैसे है कि मैं खुद जब ISI इस्लामाबाद का स्टेशन कमांडर था तो मैंने एक रिपोर्ट भेजी थी MQM के बारे में, उनकी इन कनेक्शंस के बारे में। और हमारे डायरेक्टर काउंटर इंटेलिजेंस से बिगल सगीर साहब जो अभी माशाल्लाह बक्की दे हयात हैं, जब रिपोर्ट दी तो मुझे बिगल साहब का फोन आया कि आप कहाँ पे? मैंने कहा सर मैं दफ्तर में हूँ। तो वो उन्होंने कहा मैं आ रहा हूँ। वो मेरे दफ्तर आए और मैं उठा और उन्होंने मुझे गले लगाया शाबाश। और मुझे उन्होंने साथ ये भी कहा कि मैं शाबाश देने में बहुत बखील हूँ और रिपोर्ट इतनी जाने हैं। मेरी गुजारिश ये है कि बहुत सारे शहादत अब सामने आ रहे हैं, घर के अंदर के बेबी बोल रहे हैं और उसके साथ और भी करबरेटरी एविडेंस आ रहा है, बहुत सारी चीजें हैं। और अगर आप हिस्ट्री देखें तो माजी में भी रॉ में और इंडिया में हमारे अंदर इस तरह के मोमेंट्स को पेट्रोनाइज के मसले। मेरे साहब वो रिपोर्ट फिर कहाँ गई? वो रिपोर्ट आपने अपने सिस्टम में डाल दी, उसके बाद वो आला तरीन सतह पर कहाँ तक पहुंची होगी वो रिपोर्ट? आला तरीन सतह से पूछना मेरा काम नहीं था। नहीं, वो तो देखिए ना, ब्रिगेडियर सगीर के पास अगर गई, जिस तरह के वो अफसर थे हम सब उन्हें जानते हैं, देखिए हेड ऑफिस तक गई, ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो रास्ते में रुक जाए। वो मेरे इख्तियार में नहीं था। मैंने आपको एक वाक्य बता दिया। आगे उनकी क्या होता था, मगर कि मैं अपनी हैसियत मेरी एक महदूद थी। और टू बी एग्जैक्टली कौन से सन की बात थी? मैंने नाम लिया डायरेक्टर काउंटर का कि वो मुझे शाबाश देने आए। लेकिन सन भी बता दे, सन भी बता दे कौन सा सन था और रिपोर्ट। अच्छा मेजर साहब, क्या आप ये समझते हैं कि मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी में राह का एक बुनियादी किरदार था? क्या सिंध में अलहदगी की तहरीक को मुतहर्रिक करने में उनका एक बुनियादी किरदार था? मुझे बता दे मुफ्ती बानी के ट्रेनिंग कैंप्स कहाँ पे थे? इंडिया का मौजूदा प्राइम मिनिस्टर खुद कह चुका है ढाका में। वो तो इंदिरा गांधी खुद कह चुकी थी। हमारे इंटेलिजेंस की रिपोर्ट को छोड़ दिए तो बरतलाम बातें। मैं जो गुजारिश कर रहा था कि अफगानिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ जो भी अलहदगी की और टेररिस्ट तहरीकी चलती थी उसका बेस कैंप अफगानिस्तान था। वहां पर रॉ और KGB की ज्वाइंट ट्रेनिंग्स होती थी। क्या 48 में प्रिंस अब्दुल करीम बलोच के ट्रेनिंग कैंप्स नहीं बने हमारे खिलाफ? क्या 1960 में शेख मोहम्मद मरी के नहीं बने? क्या 70s में जो NP के जो नेब और उसके जो नौजवान थे चले गए थे उनके ट्रेनिंग कैंप्स नहीं बने? इस पाकिस्तान में धमाके नहीं होते रहे? क्या और की बात जुल्फिकार के 15 ट्रेनिंग कैंप्स नहीं बने? इनको चलाने वाले कौन थे? पख्तूनिस्तान मूवमेंट, ग्रेटर बलुचिस्तान मूवमेंट, प्रदेश मूवमेंट, सारे। मेरी गुजारिश ये कि मुझे एक इंडिया के बड़े सियासी जमात का नाम बता दे जिनके ऊपर ये इल्जाम खुद इंडिया के अंदर के इनको ISI ने पैट्रोनाइज किया। ये क्या तमाशा है भाई? आप मैं कहता हूँ सिखों की तहरीक के बारे में आपका क्या ख्याल है, जो बहुत तेजी से उभरी थी, बहुत ऊंची चली थी और उसके खिलाफ बहुत ऑपरेशन हुआ था, दरबार साहब पे ऑपरेशन करना पड़ा? सिखों की तहरीक, खालिस्तान की तहरीक के बारे में आपका क्या ख्याल है? सिखों की तहरीक उनकी नजर में एक टेररिस्ट या सेपरेटिस्ट मूवमेंट थी, सियासी जमात नहीं थी। मुस्तलक सियासी जमात नहीं थी। मैं सियासी जमातों की बात कर रहा हूँ। मूवमेंट से मैंने आपको गिनवा दिए। अगर MQM के बारे में कोई बात आ रही है और अगर वजीर दाखिला या कोई भी हुकूमती एहलकार या कोई भी एजेंसी ये चाहती है, मैं कहता हूँ कि नाउ इज द टाइम की फैसला हो जाना चाहिए। यानी आपके ख्याल में ANP के खिलाफ भी कार्रवाई शुरू कर दें हम, और बलोचों के खिलाफ भी कार्रवाई शुरू, हासिल बिदिंजो वगैरह के खिलाफ भी कार्रवाई शुरू कर दें? आप ये कहना चाह रहे हैं? मैं कहता हूँ जामिर के खिलाफ भी करनी चाहिए थी।
میں کہتا ہوں میں گرامر کے خلاف بھی کرنی چاہیے تھی اگر انوالو تھا، لیکن اگر نہیں ہوئی ماضی میں ہاں تو اگر ابھی آئے تو اس وجہ سے کسی کو لیٹ آف نہیں دینا چاہیے کہ ماضی میں ہم نے نہیں کیا اور ماضی میں وہ کیا یہ کیا وہ کیا. بات یہ ہے ہمارا ملک ہو چکے ہیں، ہمیں 24 گھنٹے ہم حالت جنگ میں ہیں. میجر صاحب ابھی جو حالات ہیں آپ کو لگتا ہے کہ ایف آئی اے اب جو تفتیش کرے گی وہ کنکلوسو ہو سکے گی؟ میں اس کے بارے میں کوئی زیادہ واضح بات نہیں کر سکتا کیونکہ نہیں چودھری نثار میں دم خم تو ہے، وزیر اعظم نہ چاہیں تو دوسری بات ہے، حکومت کسی وزیر داخلہ کے بارے میں کہہ سکتا ہوں کہ چودھری میں کیپیسٹی تو ہے یہ کام کرنے کی. وزیر داخلہ میں کیپیسٹی بھی ہے، کیپیبلٹی بھی ہے. میں ان کے بارے میں اداروں سے میرا تعلق مدت ہوئی نہیں رہا ہے، میں ان کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا کہ وہ کتنے آگے جا کے انویسٹیگیٹر پہ بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے. شکریہ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ میجر عامر صاحب، آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا، ہم سے بات کی. ایک بریک کا وقت ہے یہاں پہ ناظرین، اور بریک کے بعد بھی ہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین، اب ہم بات کریں گے آئی جی سندھ غلام حیدر جمالی کو ان کے عہدے سے برطرف کر دیا گیا ہے اور ان کی جگہ اللہ ڈینو خواجہ کو نیا آئی جی سندھ مقرر کیا گیا ہے. ہارون صاحب، جو رپورٹ پیش کی گئی تھی عدالت کے سامنے اس میں اور بھی کئی اعلی افسران کے نام ہیں، برطرف صرف آئی جی کو کیا گیا ہے، باقی افسران کو کب برطرف کیا جائے گا؟ اگر تو میرٹ پہ ہونا سوال تو سندھ کئی سول سرونٹ بھی برطرف ہوں، پولیس والے بھی برطرف ہوں. یہ تو بغیر قانونی بھرتیاں تو ایک طرح کرائم میں ملوث ہیں، روز پکڑے جاتے ہیں لوگ. اور یہ آئی جی صاحب جو تھے، یہ 4 دن پہلے میں نے آپ سے عرض کیا کہ محترمہ فریاد تالپور سے بھی میں نے عرض کیا وزیر داخلہ بھائی شہر میں اس کی کیا چرچا ہے، اس کا بڑا تاثر خراب ہے، نکما بھی ہے اور کرپشن کا قبیل تھا، تو اس کو فارغ کریں. اس پہ سیریسلی سوچا جا رہا تھا، میرے کہنے کی وجہ سے نہیں آیا، میں تو ہوا میرے علم میں تھا تو میں نے اس لیے ذکر کیا. دیکھیے جتنی بھرتیاں ہوئی، پولیس کی کیا بھرتی ہے، خاکروب نہیں بھرتی کرتے بغیر پیسے لیے، یہ تو کاروبار ہے وہاں پہ. اور جتنے اکوپمنٹ خریدا گیا وہ تو اے پی سی روک دی گئی تھی، وہ 6 کروڑ کی 18 کروڑ میں خرید رہے تھے. اس وقت یہ ایک تصور پیش کیا گیا کہ چیمہ صاحب کو، کیا نام ہے، ذوالفقار چیمہ صاحب کو بھیجا جائے، بڑی ریپوٹیشن اچھی ہے، سرگرم آدمی ہے. تو میں نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا او بھائی مجھے کون بھیجتا ہے، وہ تو بھرتیاں کرنی ہیں، اب سروس میں تھے، بھرتیاں کرنی ہیں، انہوں نے پیغام مجھے بھیجا، خود نہیں بات کی، بھرتیاں کرنی ہیں، اکوپمنٹ خریدنا، اس وقت مجھے کون مانتا. اب میں جاؤں گا تو کہوں گا ٹیم ٹھیک بنائی جائے، ظاہر ہے جو بھی اچھا افسر وہ کہے گا ٹیم اچھی بنائی جائے. گجرانوالہ تو انہوں نے خاتمہ کر دیا تھا غنڈہ گردی کا، اغوا رہتا ہوا ان کا. تو یہ زرداری صاحب کا پسندیدہ تھا، میرے نہیں خیال کہ محترمہ چاہتی تھی یا وزیر داخلہ چاہتا تھا یا وزیر اعلیٰ چاہتا تھا. اب بھی زرداری صاحب پولیس کے معاملے میں بہت پرٹیننٹ. کتنے پولیس افسر ہیں جن کی انہوں نے زندگیاں اجیرن کر رکھی ہیں، جنہیں 7 سال میں کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں ملی، لائن حاضر پڑے ہوئے، اور کتنے ہیں انہیں کھلی چھٹی دی گئی. وہ ایک لذت لیتے ہیں، انتقام کا لطف اٹھاتے ہیں، اپنے مخالفین کو تنگ کرتے ہیں. زندگی کی انٹیریئر سندھ میں بڑی عذاب ہے، لیکن کب تک یہ بددعائیں اللہ کے فضل سے ان کے ساتھ. ایک اور چیز حبیب صاحب، سپریم کورٹ نے نیب کو ٹاسک کب دیا کہ اور 4 ہفتوں کا وقت دیا کہ تحقیقات کی جائیں. دوسری طرف وزیر اعلیٰ سندھ نے انسداد کرپشن اسٹیبلشمنٹ کو یہ ٹاسک دے دیا کہ وہ اس کی تحقیقات کرے اور 2 ہفتوں کا وقت دیا. ان کا حق بنتا ہے. اس سے حکومت کی نیت کا کیا پتہ دیکھیے، اس چلتا پہ آپ نیت پہ شک تو میں نہیں کرتا، لیکن بہرحال یہ ان کا استحقاق ہے قانونی طور پہ، وہ اپنی کسی جرائم پیشے کی نیت پہ حبیب صاحب نے شک کیا. دیکھیے یہ جو فیصلہ ہے نا، یہ غلام حیدر جمالی صاحب کو تبدیل کرنے کا اور ان کی جگہ اے ڈی خواجہ صاحب کو لگانے کا، یہ بس ایسا ہی ہے کہ 19 کی جگہ 20 لگا لیں یا 20 کی جگہ 19 لگا لیں. چلیں آپ زیادہ بہتری پینٹ کرنا چاہتے ہیں تو 20 کی جگہ 18 یا 18 کی جگہ 20 کر لیں. یعنی آپ کو لگتا ہے کہ یہ فیصلہ کچھ اچھا نہیں ہے؟ میرے خیال میں یہ فیصلہ کوئی ٹھیک فیصلہ نہیں ہے. کیوں؟ اے ڈی خواجہ صاحب جو ہیں بنیادی طور پہ یہ پولیس سروس کے آدمی ہی نہیں ہے. اسپیشل برانچ یہ نہیں، یہ پولیس جو سی ایس ایس کر کے آتے ہیں یہ براہ راست پولیس میں نہیں آئے تھے، بلکہ یہ پہلے کسی دوسرے گروپ میں گئے تھے، وہاں سے یہ پھر پولیس میں آئے تھے. تو یہ پولیس کے پیرا ٹروپر تو ہو سکتے ہیں، پولیس کے ڈپارٹمنٹ میں پولیس کے آدمی نہیں ہو سکتے. اچھا آپ کا کیا ہوگا کہ اس کو لگایا جائے، بات کروں یا اسی کو واپس بلا لیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ جو اے ڈی خواجہ صاحب ہیں، ایک تو یہ جو عدالت میں پولیس کو گھسیٹا جا رہا نا، یہ بھی معاملہ انہی کا ہے. وہ ایکسٹینشن جی نہیں ہونی چاہیے، یہ ترقیاں نہیں ہونی چاہیے، وہ نہیں ہونا چاہیے. یہ عدالت تھی نا،
जैसे स्कूल के बच्चे इनका कहना बच्चा लग गए। यानी आपको ये लगता है कि ये तहकीकात के पास दरखास्त लेके जाएंगे, दरखास्त क्या को हटाए होंगे तो मान से नहीं करवानी चाहिए। देखिए अब सुन लें आप, तो फिर आपको पूरी सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। सनाउल्लाह अब्बासी साहब भी इस पूरा एक बड़ा अहम किरदार है इस कमेटी का। सनाउल्लाह अब्बासी साहब भी बजाते खुद पुलिस सर्विस के आदमी नहीं है। सनाउल्लाह अब्बासी साहब थोड़ा सा इनका फील्ड वर्क का एक्सपीरियंस है, जो हमारे जो आईजी साहब हैं इनका तो फील्ड वर्क का एक्सपीरियंस भी बड़ा महदूद सा है। ये डीआईजी एडमिन रहे और एक मामले में एक वक्त में इनके पास यार कराची के 3 अजला में इन्होंने काम किया एसएसपी के तौर पर। कराची के आउट ऑफ 4 3 अजला में काम किया, जिसने कराची में काम कर लिया उसका फील्ड का एक्सपीरियंस ही नहीं है। मैं आपको और भी अर्ज करता जाऊंगा, आप या तो वो इन्फॉर्मेशन है ना, वो तो कोई इनके बात नहीं है ना दूसरी। अच्छा देखिए बात यह है कि एक तो इनके अपने खिलाफ भी पुलिस के अंदर एक बड़ी लॉबी मौजूद है, चूंकि इन्होंने एक लॉबी क्रिएट की थी पुलिस के अंदर अपने आईजी के खिलाफ, तो लिहाजा इनके खिलाफ भी एक लॉबी मौजूद है। मौजूदा आईजी केडी ख्वाजा साहब के बारे में बात करूं। दूसरे अर्ज करूं कि लॉबी अल्लाह डिनो ख्वाजा साहब ने क्या किया था। अल्लाह डिनो ख्वाजा साहब उन दिनों डीआईजी एडमिन थे जिन दिनों शाहिद हयात सीसीपीओ थे, और अल्लाह डिनो ख्वाजा साहब उसके खिलाफ एक शाहिद हयात के खिलाफ एक मुहाज खोला हुआ था पुलिस में कि मैं इनसे सीनियर हूं, आप मुझे सीसीपीओ लगाएं और इन्हें यहां से हटाएं। उसको फिर आईजी को कहना पड़ा कि जनाब आप ऐसा तो नहीं आप चाहते कि मैं आपको आपकी ओरिजिनल सर्विस में वापस भेज दूं, पुलिस से निकाल दूं, और इनके खिलाफ ये कानूनी नुक्ता आज तक मौजूद है। तीसरा मैं अर्ज करूं, देखिए अब इन्होंने आज मेरी मालूमात के मुताबिक आज ये 4-5 डीआईजीज को तब्दील कर रहे हैं, जो अपने क्लोज के डीआईजीज हैं, जो इनके करीबी हैं, उनको ला रहे हैं। और फिर इनका एक करैक्टर है, अब वो भी आइंदा चंद दिनों में सामने आ जाएगा, उसका नाम है सिराज। जो सिराज लाशारी साहब है, इस वक्त वो एयरपोर्ट पे फॉरेनर्स रजिस्ट्रेशन ऑफिस एक होता है जहां से बाहर से आने वालों की रजिस्ट्रेशन की जाती है, गैर मुल्कियों की, वहां पे वो काम कर रहे हैं। वो जहां जहां ये जाते हैं वहां वहां सिराज साहब भी जाते हैं। सिराज साहब फिर इनके नाम पे बहुत सारे काम करते हैं, लोगों को मतलब समझाते बुझाते हैं, आप उसको कुछ भी समझ लें तो वही काम होगा। देखिए मैं आपको अर्ज करूं, देखिए आप सुनिए, ये जो अगर जिस तरह के इल्जामात आज आप अल्ताफ हुसैन पे लगाते हैं या एमकेएम पे लगाते हैं, माजी में इनके ऊपर भी लग चुके हैं। अब बात यह है कि उसकी वजह भी मैं बता देता हूं, उसकी वजह बड़ी अजीबोगरीब है। ये बड़े गरीब घर के आदमी है और ये इनके एक हिंदू फैमिली ने इनकी परवरिश में बड़ा अहम किरदार अदा किया, तो इनके उस कनेक्शन की वजह से इनके ऊपर बाजुकात शकूक को ये कोई बात नहीं, लेकिन ये क्या बात नहीं, लेकिन ये बात रिकॉर्ड की है। ये मियां शरीफ साहब जी, मोहतरम मियां नवाज शरीफ के वालिद ग्रामी, वो एक हिंदू के पास काम करते, इस तरह की बातें लोग करते थे, तो हम कहते हैं अमकाना बात एजेंसीज के लेवल तक चलेगी, नहीं चली जाए एजेंसीज के लेवल पे। हिंदू पाकिस्तान के जो शहरी हैं, कानून की पासदारी करने वाले, उनको मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम है, उससे क्या फर्क। इसी बुनियाद पे फिर ये इनका फिर नाम क्लियर। तो यानी जो रिपोर्ट उन्होंने अदालत में पेश की, अदालत सवालात उठाए जा सकते हैं। देखिए अदालत में जो रिपोर्ट पेश की, यस उस पर सवालात उठाए जा सकते हैं, बहुत सारे सवालात उठाए जा सकते हैं, मसला इन पर भी, सनाउल्लाह अब्बासी पर भी, जिन्हें आगे जाकर इनके आईजी। असल मामला ये है, आप ये कहना चाहते हैं कोई खास फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ ठीक है, खास फर्क नहीं। प्रॉब्लम ये है इसलिए कि प्रॉब्लम ऊपर है, प्रॉब्लम कहीं और है, प्रॉब्लम ऊपर है कहीं और क्या, और सरदारी साहब में है प्रॉब्लम। जो यार कमाल है, 3 साल फौज में एक लेफ्टिनेंट है, कप्तान है, कोर कमांडर उसे घर नहीं भेज सकता 3 साल से पहले, सीरियस कोई जब तक बात ना हो और वो साबित ना कर सके तो उसके खिलाफ भी शिकायत हो सकती। पुलिस में तो अब 1.5-2 महीने का टेन्योर है, एवरेज 2 महीने का, 2.5 महीने का, पंजाब में भी 3 महीने का है। 2000 ये पुलिस ना पंजाब में किसी की हमारी है ना सिंध में हमारी है। सिंध में ये जरदारी साहब की है, उनके खानदान की है, यहाँ ये शहबाज शरीफ साहब की है, हमजा शहबाज की है, सलमान शहबाज की है, और इनके जो इर्द गिर्द लोग हैं उनकी है। पुलिस में तो मसला ही ये है कि मेरिट पे न भर्ती होती है, न तकर्रर होता है, न तबादला होता है, रोने यही है। अच्छा अब फौज कह रही है इनसे जी कि जी हम आपकी ट्रेनिंग भी कर देते हैं, भर्ती भी कर देते हैं मिलजुल के, ये सिस्टम बना के। अब ये तय भी पाया है कि ऐसे ही जो भर्ती होंगे वो पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए होंगे, बाकी भी मेरिट के जरिए होंगे। शहबाज शरीफ ने कुछ भर्तियां की मेरिट पे, कुछ सारी तो नहीं ना, मगर शहबाज शरीफ का एक काम है कि अगर 10 रुपए का काम कर दें तो 10 करोड़ रुपए का क्रेडिट मांगते हैं। अच्छा अमीर साहब, नैब अब जो तहकीकात करेगा उसके बाद कोई फर्क पड़ेगा? मैं आपको देखिए, नैब तहकीकात करेगा तो फिर इनका नाम भी आ जाएगा। बात यह है कि आप मैं भी जो बात कर रहे हैं ना
کہ بہت تیزی سے آئی جی ہم نے اپنی پولیس کو برباد کر دیا، وہ خاص طور پہ سندھ میں 2008 سے لے کے آج تک 7.5 سال بنتے ہیں، ٹھیک 7.5 سال میں 12 آئی جیز تبدیل ہوئے ہیں بھائی ہونے ہی تھے نا، 7.5 سال میں 12 7 سال میں 15,000 آدمی مرا ہے کراچی کا، معصوم تو بدلے تھے، وہ آدمی اس کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے اس آئی جی کو کہ جس کے شہر میں ہر روز 10 بے گناہ قتل ہو جاتے ہوں. ٹھیک ہے، بریک کے بعد ہم بات کریں گے سعودی عرب میں 21 ممالک کی فوجی مشقوں کے حوالے سے. ویلکم بیک ناظرین، اب ہم بات کریں گے سعودی عرب کی، جہاں 21 اسلامی ممالک کی فوجی مشقیں ہوئی نارتھ تھنڈر کے نام سے، جس میں پاکستان کی سول اور ملٹری قیادت نے بھی شرکت کی. ان مشقوں کا مقصد دہشت گردوں کے خطرے کے جواب میں تربیت کے عمل کو بہتر بنانا تھا. اس سے پہلے حبیب صاحب کہ میں اس ٹاپک پر جاؤں، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی، میں وہ آئی جیز کے حوالے سے بات کر رہا تھا کہ ایک تو یہ کہ سندھ میں 12 آئی جیز آئے اس عرصے میں، اور پنجاب میں آئے 7 آئی جیز، اور دیکھیے سب سے زیادہ پولیس سب روتے ہوئے گئے، سب روتے ہوئے گئے. اچھی پولیس جو اگر آپ کہیں پولیس جہاں امپروو ہوئی ہے وہ ہے کے پی کے، اور وہاں پہ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے صرف 2 آئی جی ہے، یعنی دوسرا آئی جی ہے جو اس وقت کام کر رہا ہے اور پوری لہجے سے کام کر رہا ہے. دیکھیے اب پی ٹی آئی بہرحال اس معاملے میں ماننا پڑے گا کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک اچھا فیصلہ کیا. آن دا ادر ہینڈ بلوچستان میں دیکھ لیں، بلوچستان میں 11 آئی جیز آئے اور وہاں پر بھی پولیس کی حالت دیکھ لیں. جب آپ پولیس کی کمان کو ایسے ہلاتے رہیں گے، بہتر تو ہوئی ہے، بہتر تو ہوئی آبویسلی، ہلاتے رہیں گے. بلوچستان میں اور وجہ بہتر ہونے کی، وہاں پہ سول لیڈرشپ ساری جو ہے وہ چوکس ہے، وہاں پہ غلطی کی گنجائش ہی نہیں. اچھا ہارون صاحب، ہم آپ بفور آگے جائیں، میں ایک چھوٹی سی، ہمارے عرفان سعید صاحب کا ہارون صاحب میسج آیا اور بلکہ فیکٹ بھی ہے کہ دنیا ٹی وی کی جو رپورٹنگ تھی شہباز تاثیر کے معاملے میں، اس میں ہمارے عرفان سعید صاحب کا بھی بڑا اہم کردار، وہ قابل تعریف ہے بہت، اور ان کی ستائش کی جانی چاہیے، ادارے کو بھی ان کی ستائش کرنی چاہیے، لوگوں کو بھی یہ معلوم ہونا چاہیے کس نے خبر دی. اچھا ہارون صاحب، جو مشقیں نارتھ تھنڈر کے نام سے سعودی عرب میں ہوئیں، ان مشقوں کا مقصد شو آف پاور بھی تھا، شو آف یونٹی بھی تھا. دنیا کو اس سے کیا میسج کیا؟ دنیا کو کوئی میسج نہیں کیا اس سے. بات یہ ہے کہ سعودی عرب ہو گیا ایکسپوز بہت، پچھلے 1.5 یمن کا مسئلہ ہوا، سیریا کا ہوا، جو سعودی عرب کا روب اور اہمیت تھی وہ کم ہوئی ہے وقت گزرنے سے. یہ ان کا مسئلہ ہے. پہلے تو یہ بتائیں اس کا مقصد کیا ہے ان مشقوں کا. یہ ڈیزرٹ میں ٹیررسٹوں کو ڈھونڈ رہے تھے، اس کی تو ٹیکنیک سے ہو رہے ہیں، اس کا تو طریقہ یہ ہے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے، پولیس بہتر کی جائے، انٹیلیجنس بہتر کی جائے. اس میں انہوں نے کیا کرنا ہے، پھر یہ کہ یہ کس کے خلاف ہے، کس کا ہے، کس کے خلاف ہے. اس میں ایک بڑی مذکر خیز خبر یہ آئی کہ دیکھیے بڑا زبردست ایک نظام وجود میں لانا پڑے گا. نیٹو یوں ہی نہیں بن گیا ہے. ایک سینٹرل کمانڈ اینڈ فوج کیا ہوتی ہے؟ ایک ٹرینڈ آرمی جس میں کوئی قومیت کا مسئلہ نہیں ہوتا، اس کے کاز ہو، اور اس کے کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ہوتا ہے. بڑی مشقت اور ریاضت کا کام ہے. ایک دن میں فوج نہیں بنتی، 2-4 برس میں نہیں بنتی. افغانستان میں ورنہ بن جاتی نا، پیسے بھی بہت تھے اور تنخواہیں بھی بہت اچھی تھیں اور تربیت کا نظام بھی انہوں نے کوشش کی اچھا. آرمی بنتی ہے، پھر وہ نیشنل آرمی بنتی ہے، اس کو کوئی کاز ہوتا ہے، پھر وہ جنگوں میں سے گزرتی ہے جیسے پاکستان آرمی گزر رہی ہے، اور وہ ایک وار ہارڈنڈ آرمی بنتی ہے اور وہ اس پہ فخر کیا جا سکتا ہے. یہ تو دیکھیں بڑی بیچ میں مجھے کوئی اس کا امکان نظر نہیں آتا کہ نیٹو جیسے ہیڈ کوارٹر بنا لگے تو نیوز ایجنسی نہیں بنا سکی. پاکستان کے لیے آپشن کیا ہے؟ پاکستان کے لیے آپشن یہی بہتر ہے کہ اندر جائے اور توازن پیدا کرے اور صلح کرائے اور جھگڑے کم کرائے. پاکستان کو یہ کرنا چاہیے اور یہی کرنا ہوگا، اور کوئی آپشن نہیں ہے ہمارے پاس. اور بالکل آل آؤٹ انکار تو نہیں کر سکتے. کوئی دیکھیں جو سسٹم اگر آپ نیٹو کا دیکھیں جتنے عرصے میں وہ ڈیولپ ہوا ہے، پھر وہ یورپی یونین ہے. اس کے دراصل وہ کیا ہے؟ یورپی یونین ہی ہے نا. اس کا مقصد ہے، اگر یہ کارنامہ اس نے بھی کوئی نہیں انجام دیا، آپ غور کر لیں. بیچ میں خبر آ گئی کہ جنرل راحیل شریف ریٹائر ہو گئے تو اس کے کمانڈر ان چیف ہو جائیں گے. کمانڈر ان چیف کوئی ایسا ہے کہ مکانہ بات میں تو حیران نہیں رہا. صاحب آپ کو بھی یہ لگتا ہے جو ہارون صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان مشقوں سے دنیا کو کوئی میسج نہیں گیا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس میں دنیا کو میسج ایک گیا ہے چھوٹا سا، اور اس میں تھوڑا سا گیا ہے. وہ یہ ہے کہ پہلے تو اگر آپ اب سے چند عرصے پہلے یعنی دسمبر کی بات کر لیں، 3 مہینے پہلے، تو عادل جبیر صاحب نے پیرس میں ایک پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ جناب یہ جو ہم 34 ملک کی اتحاد کی جس کی بات کر رہے ہیں نا، یہ جب ملٹری، اس کی ملٹرائزیشن، ایک ملٹرائزڈ ملٹری الائنس بننے کی بات ابھی بہت دور کی ہے، لیکن 3 مہینے کے اندر اندر معاملات اتنی تیزی سے آگے بڑھے ہیں کہ آپ نے 21 ملکوں کی مشقیں ہو رہی ہیں.
اور اسے دنیا کی سب سے بڑی فوجی مشق بھی کہا جا رہا ہے، بعض لوگ کہتے ہیں سب سے بڑی ہے۔ 3.5 لاکھ نہیں لوگ یہ اس میں فوجیں ہیں involved کون ہوئے سی طرح فوجیں تو کیوں ہے، امارات کی، ہاں۔ سعودی عرب کی، جی مصر کی ساری ہے کہ مصر کی فوج ہے، مصر کی فوج کا بھی کوئی حال نہیں ہے بالکل۔ خاص۔ تو اس میں 12 فوجیں ہیں 2 عالم اسلام میں، پاکستان اور ترکی، بس تو اگر یہ ہوں جی تو پھر ہے، پھر ایک ولنگ ہو، بالکل۔ تو اس کے لیے کوئی کاج ہونا چاہیے تو اس میں ایک جیسے ہی آپ نے یہ کیا ہے، یعنی یہ فوجی مشقیں کی ہیں، مزے کی بات یہ ہے کہ ان فوجی مشقوں کے بارے میں یہ نہیں بتایا گیا کہ ہم یہ چیزیں ہم ایکسرسائز کر رہے ہیں۔ اب اس میں انہوں نے 3 چیزوں پہ ایکسرسائز کیا۔ نمبر 1 انہوں نے دہشت گردی کے خلاف کہ کہیں اگر انہیں کیپچر کرنا پڑے تو وہ صورتحال۔ دوسرا سینیریو جس پہ کام کیا گیا وہ یہ ہے کیپچر کرنے جائیں گے دہشت گردوں کو فوجی وردی پہن کے، دوسرا یہ ہے جس پہ ایکسرسائز ہوئی، میں وہ بات اس کا دوسرا سینیریو جس کو ایکسرسائز کیا گیا وہ یہ ہے کہ اگر کوئی قوت سعودی عرب میں گھسائے تو اس کو کیسے ڈیفینڈ کریں گے۔ تیسرا بڑا دلچسپ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر سعودی عرب کو کہیں حملہ کرنا پڑے تو وہ کیسے کرے گا۔ اچھا، اب اس طرح کی جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں اور اس کے اوپر پھر اسی موقع پہ آپ کہتے ہیں پاکستان کے وزیر اعظم کو بھی کہ جناب آپ ایسا کریں کہ آپ ایک اتحاد کو لیڈ کریں اور اس کو ملٹری الائنس بنا دیں، تو اس کا مطلب ہے دنیا کو کچھ نہ کچھ میسج تو جاتا ہے دنیا، اور اس ہمارے وزیر اعظم نے نو بھی نہیں کہا، ہمارے چیف آف آرمی نے نہیں کہا۔ امریکہ کی اور یورپ کی ایک اسٹریٹجی ہے، وہ ہماری فالٹ لائن سے واقف ہیں، شیعہ سنی لڑائی کی جائے ہر کہیں دنیا میں، مڈل ایسٹ میں بھی، یہاں بھی، انڈیا کی بھی یہی ہے، انڈیا کے ساتھ ان کا اسٹریٹجک الائنس کا ایک چھوٹا سا حصہ یہ بھی ہے۔ یہ بات اگر مسلمانوں کی سمجھ میں نہیں آتی تو تباہی ہے اگر یہ اس طرح سے سوچتے ہیں، اور ایرانیوں کا حال بہت پتلا ہے۔ اب میں واقعات نہیں کوٹ کرنا چاہتا کہ وہ بھی یہ ڈان میں جو سٹوری چھپی تھی میں نے آپ کو دکھائی تھی، میں اس کو دہرانا نہیں چاہتا، جو ہم نے کہا تھا ان کا بھی وہاں بھی متعصب جو ہے ملا ہے تو متعصب ہی ہوگا، ادھر عربوں میں بھی تعصب ہے، ہمارے یہاں بھی آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل اللہ نے کے بعد۔